الحمد لله الحمد لله الذي فضل العلم والعلماء وجعل التقوى معيار المقربين والفضلاء أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يخشى الله من عباده العلماء وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم من خرج في طلب العلم فهو في سبيل الله حتى يرجع وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم إن الله تبارك وتعالى بعثني كافة للناس رحمة فأدوا عني او كما قال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم میرے بزرگوں اور عزیز طلبہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کا بڑا احسان و کرم ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں علم کے ساتھ نسبت عطا فرمائی. ایک علم کے ساتھ نسبت اور ایک علم کے ساتھ مناسبت. مدرسے میں جو بھی طالب علم داخلہ کرتا ہے اس کی علم کے ساتھ نسبت ہو جاتی ہے کہ علماء کرام سامنے ہوتے ہیں، ہمارے اساتذہ سامنے ہوتے ہیں، مدرسے کا ماحول دکھتا ہے، کتابیں دکھتی ہیں، تو انسان کو علم کے ساتھ نسبت ہو جاتی ہے. لیکن ضروری ہے اس بات کا کہ ہم علم سے مناسبت پیدا کریں. علم سے مناسبت کی علامت کیا ہے؟ کہ علم سے مناسبت کی علامت یہ ہے کہ علم ہمارے ساتھ چپک جاوے اور ہم علم کے ساتھ چپک جاوے، یہ مناسبت ہے. ہماری طبیعت ثانیہ علم بن جاوے. ہر ایک انسان کی طبیعت ثانیہ ہوتی ہے. اس طریقے پر پڑھنے والوں کی اور پڑھانے والوں کی طبیعت ثانیہ علم بن جاوے. اور علم جو صفت ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفت ہے. امام غزالی فرماتے رحمۃ اللہ علیہ کہ ساری دنیا کا بقا علم اور ایمان پر موقوف ہے. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بڑی نعمت ہے، ایمان اور علم. ایمان اور علم کی بنیاد پر ساری دنیا کا بقا ہے. جس نے علم اور ایمان ختم ہو جائے گا، ساری دنیا کا بقا ختم ہو جائے گا، دنیا فانی ہو جائے گی. اور علم جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عظیم نعمت ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفت ہے، علم الہی. اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک ترتیب ہے کہ اللہ تعالیٰ جب کسی بندے کو کوئی نعمت دیتا ہے تو نعمت دینے کے بعد اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے شکر کا تقاضا کرتے ہیں کہ نعمت کا شکریہ ادا کرو. وَلَن تَجِدَ لِسُنَّتِ اللَّهِ تَبْدِيلًا. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی سنت کو بدلتے نہیں، اللہ تعالیٰ اپنے طریقے کو بدلتا نہیں. کہ جب کسی بندے کو نعمت دی تو بندہ نعمت کا شکر ادا کرے، اور اللہ تعالیٰ بندوں سے شکر کا تقاضا بھی کرتے ہیں. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم اللہ تبارک و تعالیٰ جل قدر پیغمبر ہیں، اللہ نے علم بھی دیا، نبوت بھی دی، کلیم اللہ بھی بنایا، اللہ سے باتیں بھی ہوئی. تو اس نعمت پر اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام سے شکر کا تقاضا کیا. یا موسیٰ ان اصطفیتک علی الناس برسالاتی و بکلامی فخذ ما آتیتک وکن من الشاکرین. کہ موسیٰ، ہم نے آپ کو منتخب کیا. استفائیت یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہوتی ہے. استفائیت ہمارا مدرسے میں پڑھانا اور ہمارا مدرسے میں پڑھنا، یہ بھی اس علاقے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے انتخاب ہے. ان اللہ اصطفى آدم و نوحا، اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو منتخب کیا، نوح علیہ السلام کو منتخب کیا. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ، کوئی اتفاق کی بات نہیں ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے من جانب اللہ ہے. تو کہ موسیٰ، ہم نے آپ کو منتخب کے لیے، رسالت کے لیے منتخب کیا، نبوت کے لیے، ہم کلامی کے لیے. تو کہا فخذ ما آتیتک، موسیٰ اس کتاب کو ہاتھ میں پکڑو اور میرے شکر گزار بندے بن جاؤ. وکم من الشاکرین.
یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کی بہت بڑی جماعت ہے اللہ تعالیٰ کے بندوں کی جو شاکرین ہیں، ان میں آپ بھی شکر گزار بندے بن جاؤ. یہاں تک کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کو بھی کہا اللہ تعالیٰ نے، نبی جی بل اللہ فعبد وکم من الشاکرین، کیا آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کریں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کے کرنے کے بعد میرے شکر گزار بندوں میں شامل ہو جاوے. اللہ نے قرآن کریم میں انبیاء کا تذکرہ کیا ہے اور انبیاء کے علوم کا، جو اللہ نے نبیوں کو علوم دیے اور انبیاء کو علوم کے ساتھ ساتھ اور بھی نعمت عطا فرمائی، اللہ نے قرآن میں اس کا تذکرہ کیا. اور تذکرہ کرنے کے بعد اللہ نے انبیاء سے شکر کا تقاضا کیا، وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاوُدَ مِنَّا فَضْلًا يَا جِبَالَ أَوْبِبِي مَعَهُ وَالطَّيْرَ وَأَلَنَّا لَهُ الْحَدِيدَ أَنِ اعْمَلْ سَابِغَاتٍ وَقَدِّرْ فِي السَّرْدِ وَاعْمَلُوا صَالِحًا إِنِّي بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ وَلِسُلَيْمَانَ الرِّيحَ غُدُوُّهَا شَهْرٌ وَرَوَاحُهَا شَهْرٌ وَأَسَلْنَا لَهُ عَيْنَ الْقِطْرِ وَمِنَ الْجِنِّ مَن يَعْمَلُ بَيْنَ يَدَيْهِ بِإِذْنِ رَبِّي وَمَن يَزِغْ مِنْهُمْ عَنْ أَمْرِنَا نُذِقْهُ مِنْ عَذَابِ السَّعِيرِ. آگے بتایا، یعملون له ما یشاء من محاریب و تماثیل و جفان کالجواب و قدور الراسیات. یہ ساری نعمت اللہ تبارک و تعالیٰ نے گنائی ہے جو اللہ نے داود علیہ السلام پر اور آل داود کو عطا فرمائی. ان نعمتوں کو دینے کے بعد اللہ نے آل داود سے شکر کا تقاضا کیا ہے، اعملوا آل داود شکرا. آل داود، تم اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمت کا شکریہ ادا کرو. علماء تفسیر لکھتے ہیں کہ اس آیت کے نازل ہونے کے بعد، اس حکم کے اترنے کے بعد، آیت تو قرآن کریم کی ہیں، اس حکم کے نازل ہونے کے بعد داؤد علیہ السلام کے گھر میں ترتیب تھی کہ ان کے گھر میں ہر فرد باری باری اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے عبادات میں ہوتا تھا، نوافل میں، فرائض تو ہوتے تھے، اس کے ساتھ ان کا گھر کا ہر فرد اللہ کے راستے میں جہاد میں ہوتا تھا. اللہ نے آل داود کو شکر کا تقاضا کر کے اللہ نے پوری امت کی کارگزاری سنائی ہے. وقلیل من عبادی الشکور، میرے بہت ہی کم بندے ہیں جو نعمتوں کے شکر گزار ہیں. قلیل کے معنی بھی تھوڑا، تنوین بھی ہے تقلیل کے لیے اور من بھی ہے تبعیض کے لیے. وقلیل من عبادی الشکور، میرے بندوں میں سے بہت ہی کم بندے ہیں جو میری نعمتوں کے شکر گزار ہے. اس کی تفسیر میں علماء نے ایک بات لکھی ہے کہ ایک مرتبہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیت اللہ کا طواف کر رہے تھے اور ایک مدینہ منورہ کا ایک بدوی مکہ المکرمہ میں آیا اور وہ آ کر کعبۃ اللہ کا طواف کرنے لگا، اور اس نے کعبۃ اللہ کے طواف کرنے کے بعد مقام ابراہیم کے پاس دو رکعت نماز پڑھنے کے بعد اللہ سے دعا کی، اللہم اجعلنی من اقلتن، اللہم اجعلنی من اقلتن، اے اللہ تو مجھے تھوڑے لوگوں میں سے بنا دے، مجھے تھوڑے لوگوں میں سے بنا دے. عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ کو اس دیہاتی کی دعا سمجھ میں نہیں آئی کہ اللہ سے یہ دعا کرتا ہے کہ اللہ تو مجھے تھوڑے لوگوں میں سے بنا دے. تو کہا، دیہاتی، میرا چوتھا چکر ہے، میں سات چکر کے پورا ہونے کے بعد تیرے پاس آتا ہوں، تو یہاں کھڑا رہنا. امیر المومنین کے جب سات چکر پورے ہوئے تو سات چکر کے پورا ہونے کے بعد دیہاتی سے پوچھا، یہ دعا مانگنے کا طریقہ مجھے سمجھ میں نہیں آیا کہ تو اللہ سے یوں کہہ رہا ہے اللہ تو مجھے کم لوگوں میں سے بنا دے. تو اس دیہاتی نے کہا، امیر المومنین میں اپنے گھر پر سورہ سبا کی تلاوت کر رہا تھا، تلاوت کرتے کرتے جب میں اس آیت پر پہنچا، اعملوا آل داود شکرا وقلیل من عبادی الشکور، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے داود علیہ السلام کی نعمتوں کو دینے کے بعد اللہ نے آل داود سے شکر کا تقاضا کیا ہے. پھر اللہ نے قرآن کریم کے آگے والے ٹکڑے میں اپنی بندوں کی کارگزاری سنائی ہے کہ میرے بہت ہی کم بندے ہیں جو نعمتوں کے شکر گزار ہیں، تو میں اللہ سے یہ دعا کرتا ہوں، یا اللہ تو مجھے ان کم بندوں میں سے تو مجھے بھی بنا دے جو نعمتوں کے شکر گزار ہے. اللہم اجعلنی من اقلت. امیر المومنین نے یہ سننے کے بعد فرمایا اپنے ساتھیوں سے، دیکھو یہ دیہاتی عمر سے کتنا بڑا عالم ہے کہ قرآن کریم کے شان نزول کو جانتا ہے. تمام کے تمام صحابہ کرام بھائیو قرآن کریم کے حافظ نہیں تھے، لیکن تمام کے تمام صحابہ کرام قرآن کریم کی آیتوں کے محافظ تھے، ان کی زندگی قرآن کریم کی آیتوں کے مطابق تھی، قرآن کریم کی آنکھوں کے آیتیں آنکھوں میں تھی،
کانوں کی آیتیں ان کے کانوں میں تھی، زبان کی آیتیں ان کی زبانوں میں تھی، کہ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں کے ایمان والوں کا ذکر کیا ہے اور ایمان والوں کی صفات بیان کیے ہیں، میرے نیک بندے کیسے ہوتے ہیں، رجال اللہ تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ و اقام الصلاۃ، اور اللہ نے تتجافا جنوبہم عن المضاجع یدعون ربہم خوفا وطمعا ومما رزقناہم ینفقون کانوا قلیلا من اللیل ما یہجعون وبالاسحار ہم یستغفرون۔ اللہ نے عباد کامل، اللہ نے اپنے نیک بندوں کے صفات اللہ نے قرآن قریب میں کھولے ہیں، تو تمام کے تمام صحابہ کرام کی زندگی میں پورا قرآن عملی طور پر اترا ہوا تھا۔ ہم جو پڑھتے ہیں وہ علم کے الفاظ پڑھتے ہیں، خدا کرے ہماری زندگی علم کے مطابق ہو جاوے۔ میں جو میں بات چیت کرتا ہوں وہ طلبہ سے کر رہا ہوں صرف، کیونکہ مجمع سامنے پورا طلبہ کا ہے، اس لیے میں بھی ایک طالب علم ہوں، ہم آپ کی طرح مدرسے میں پڑھتے تھے اور آج بھی پڑھ ہی رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں علم الہی نصیب فرماوے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں علم نافع عطا فرماوے، اور اللہ پاک ہمیں علم کی حقیقت پیدا فرماوے۔ علم اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفت ہے، لیکن علم دو طرح کا ہوتا ہے، ایک تو ہوتا ہے نفع دینے والا علم، علم نافع، ایک علم غیر نافع۔ اسے اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے بھی اپنی دعاؤں میں پناہ مانگی ہیں، اللہم انی اعوذ بک من علم لا ینفع، اے اللہ میں ایسے علم سے پناہ مانگتا ہوں جو علم نفع دینے والا نہ ہو، نہ میری ذات کو نفع ہو اور نہ اس علم سے امت کو نفع ہو۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمت کا شکر ہے کہ ہماری زندگی علم کے اندر گزرے۔ یہ حدیث پاک کا خلاصہ ہے، اللہ تعالیٰ کل قیامت کے میدان علماء کرام کو فرمائے گا، یہ علماء کی جماعت میں نے تم کو علم بھی اس لیے دیا تھا اور حلم بھی اس لیے دیا تھا تاکہ میں تمہاری ستاری کروں، تمہارے میں پردہ پوشی کروں، تمہارے گناہوں کو معاف کروں اور میں تمہیں جنت کے اندر بھیج دوں اور اس کی مجھے کوئی پرواہ نہیں۔ اللہ کرسی پر بیٹھ کر اللہ تعالیٰ علماء کا اکرام فرمائیں گے، یہ علماء کی بہت بڑی فضیلت ہے۔ اور مدرسے کے طلبہ کہ جو بندہ اور جو طالب علم کو حاصل کرنے کے لیے گھر سے نکلتا ہے وہ اللہ کے راستے میں ہے، من خرج فی طلب علم فہو فی سبیل اللہ حتی یرجع، جب تک کہ واپس نہ لوٹے۔ تو پڑھنے کے زمانے میں اور پڑھانے کے زمانے میں ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ سے علم نافع کو مانگنا ہے، اور علم کے لائن کے تقاضے ہمیں پورے کرنے ہیں۔ کہ علم کے لائن کے تقاضے کیا ہیں؟ کہ علم کی صفات جو ہیں، علماء کے جو صفات اور علماء کی جو زندگی، کہ میں اور آپ علم کے تابع ہو جاوے، علم کے تابع۔ جب بندہ علم کے تابع ہو جاتا ہے اور اپنے آپ کو علم کے حوالے کر لیتا ہے تو سب سے پہلی صفت یہ پیدا ہوتی ہے علم کی برکت سے، اس میں خشیت پیدا ہوتی ہے۔ علم کی برکت سے اس کے دل میں خدا کا تقوی آتا ہے، خدا کی خشیت آتی ہے۔ اور اللہ نے قرآن کریم میں کہا ہے سب سے زیادہ اللہ کی خشیت رکھنے والے کون ہیں؟ علماء کی جماعت ہے۔ حسر کے ساتھ انما یخش اللہ من عباده العلماء، کہ سب سے زیادہ دلوں میں کس کی خشیت ہے؟ کہ جن کے پاس علم زیادہ ہے۔ جتنا ہمارا علم زیادہ ہوگا اتنی خشیت زیادہ ہوگی، علامت علم کی اللہ کی بارگاہ میں قبول ہونے کی۔ اسے فرما اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے، واللہ انی لاخشاکم واتقاکم، اللہ کی قسم میں تم میں سب سے زیادہ ڈرنے والا ہوں، سب سے زیادہ۔ اللہ کے نبی کا علم، آپ کو اللہ تعالیٰ نے اولین کا بھی علم دیا تھا، اللہ نے آپ کو آخرین کا بھی علم دیا تھا، آپ کے پاس علم کا سمندر تھا۔ حالانکہ قرآن نے تو نبی کو بھی یوں کہا ہے سب کو، دنیا کے انسانوں کو، وما اوتیتم من العلم الا قلیلا، کہ ہم نے تم کو بہت تھوڑا علم دیا ہے۔ لیکن تمام دنیا کے انسانوں میں، پیغمبروں میں سب سے زیادہ اگر علم ہے تو اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے پاس ہے۔ علم بھی کامل، عقل بھی کامل۔ ایک تفسیر میں لکھا ہے حدیث پاک کے خلاصے کے مطابق کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے عقل کو تقسیم کیا، عقل کو، تو ایک عقل کا حصہ اللہ نے ایک عقل کے حصے میں پوری دنیا کے انسانوں کو رکھا، انبیاء بھی ہیں، علماء بھی ہیں، صحابہ بھی ہیں، تابعین بھی ہیں، تبع تابعین بھی ہیں، دنیا کا دانشور طبقہ بھی ہے، فلاسفہ بھی ہے، جغرافیہ بھی ہے، سائنسداں بھی ہیں، یہ سب ایک عقل کے حصے میں ہیں۔ اور 99 عقل کے حصے اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیغمبر محمد صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کو عطا فرمائے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کا علم کتنا کامل ہوگا؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے اور آپ کو علم کے اندر اللہ کے نبی کا وارث بنایا ہے، کہ علماء نبیوں کے وارث ہیں، نبیوں کے وارث۔
انبیاء کے وارث ہونے کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ انبیاء کی جس لائن کی زندگی ہوتی ہے ایسی زندگی ہمارے علماء کی، ہماری طلباء کی ہونی چاہیے۔ ہم علم کے اندر بھی وارث ہیں، ہم عمل کے اندر بھی وارث ہیں، ہم تقوی کے اندر بھی وارث ہیں، ہم راتوں کے رونے کے اندر بھی وارث ہیں، میرے نبی کی نماز کے اندر بھی وارث ہیں، اللہ کے نبی کی عبادات میں بھی ہم وارث ہیں، اللہ کے نبی کی زندگی کے اندر بھی ہم وارث ہیں۔ یعنی میری اور آپ کی طبیعت ثانیہ آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی مکمل زندگی بن جاوے، یہ ہماری بنیاد ہے، بنیاد علم کا تقاضا ہے۔ اس لیے اپنی ذات کو ہم جب علم کے تابع کریں گے تو سب سے پہلے صفت زندگی میں یہ پیدا ہوگی، ہمارے اندر خشیت بڑھے گی۔ اب ہمارے اسلاف کی زندگی دیکھو، ہمارے علماء کی زندگی دیکھو کہ ان کی زندگی علم کے مطابق ہیں۔ جتنا قرآن کریم کی معلومات بڑھتی جاتی ہیں اور جتنا احادیث کا مطالعہ ہوتا رہتا ہے، ان کی زندگی میں توازو آتی ہیں، ان کی زندگی میں سادگی آتی ہیں، ان کے لباس بالکل سادہ ہو جاتے ہیں اور ان کی زندگی راتوں کے رونے کے اندر گزرتی ہیں۔ اولیاء کرام کی زندگی دیکھ لو۔ اصل میرے بھائیو، خاتمہ اصل ایمان پر میرا اور آپ کا ہونا چاہیے۔ مولانا منظور صاحب نعمانی رحمۃ اللہ نے اپنی ایک جگہ پر لکھا ہے کہ میں نے حضرت شیخ کے بارے میں بہت سی باتیں میں نے سنی تھی، ان کا راتوں کا رونا، ان کا توازو، ان کی سخاوت اور ان کی قناعت، جو علم کے جو اوصاف علماء کے اوصاف جو ہونے چاہیے، جب میں نے سنے، بزرگوں سے سنے، تو میں نے حضرت شیخ پر خط لکھا اور میں نے خط میں بات لکھی، حضرت شیخ میں نے آپ کے بارے میں بہت کچھ سنا ہے، میرے دل کی تمنا ہے کہ میں اس کو لکھ کر امت میں شائع کر دوں، لکھ دوں۔ اس لیے کہ جب ایک ایسا انسان جب دنیا سے رخصت ہو جاتا ہے نا، تو بعد میں لوگوں کو معلوم پڑتا ہے تو لوگ بہت پچھتاتے ہیں کہ ہم نے ایسے انسان کی قدر نہ کی۔ مدرسے کے اندر بھی ہوتا ہے، بستی کے اندر بھی ہوتا ہے، جب کسی عالم کی اور کسی بڑے کی ناقدری ہو جاتی ہے تو اللہ تعالیٰ یا تو اس کو موت دے دیتے ہیں یا تو اللہ تعالیٰ اس کو یہاں سے ہٹا لیتے ہیں، اس نعمت کو سلب کرتے ہیں۔ تو شیخ نے جو خط کا جواب دیا، مولانا منظور صاحب نعمان نے روتے روتے لکھا ہے کہ میں نے یہ جملہ میں روتے روتے لکھتا ہوں، تو شیخ نے فرمایا، بھائی آپ کی بات بالکل صحیح ہے لیکن اصل تو انجام کا مسئلہ ہے، اس کی نہ تجھے خبر ہے، اس کی نہ مجھے خبر ہے۔ پوری دنیا میری عزت کرے اور پوری دنیا میری واہ واہ کرے اور میرے نام کے پورے عالم میں نعرے لگ رہے ہو، لیکن مجھے پتہ ہے میرا خاتمہ کیسا ہوگا، یہ خاتمے کے وقت ہی معلوم پڑے گا کہ میری زندگی کیسی گزری۔ اس لیے مولانا تھانی فرماتے رحمۃ اللہ علیہ، ہر ایک انسان کو اپنے خاتمے کے بارے میں بہت ڈرنا چاہیے، خاتمے کے بارے میں۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ کی حدیث ہے، تحشرون کما تموتون، تموتون کما تحیون، جیسی زندگی گزاروں گے ویسی موت آوے گی، اور جیسی موت آوے گی ویسے قبر سے اٹھائے جائیں گے۔ ہم پڑھنے کے زمانے میں اور پڑھانے کے زمانے میں، یا جو ہمارے مدرس حضرات جو پڑھاتے ہیں، جو علماء جو کاروبار کے اندر مشغول ہیں، اپنی زندگی کو علماء کے شان کے مطابق رکھیں۔ ہم علماء ہیں اگرچہ ہم تاجر ہیں، ہم علماء ہیں اگرچہ ہم ملازم ہیں، ہم علماء ہیں اگرچہ ہم کھیتی باڑی کا کام کرتے ہیں یا باغات میں ہم کام کرتے ہیں، لیکن میرے ساتھ علم کی نسبت ہے، مدرسے کی نسبت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ کی وسلم کی وراثت کی میرے ساتھ نسبت لگی ہوئی ہے، تو میری زندگی میں اور عوام کی زندگی میں فرق ہونا چاہیے۔ اسے فرماتے ہیں، ہمارے بڑے فرماتے ہیں کہ علماء کرام تو عوام کے لیے آنکھ ہے، آنکھ، اور عوام بھائیو ہماری ہر چیز دیکھتی ہے۔ ہماری زندگی کا معیار وہ نہیں جو دنیا والوں کا ہے، بلکہ معیار کس کو بنائیں گے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ کی وسلم کی زندگی کو اپنی زندگی کا معیار بنائیں گے کہ صحابہ نے، اولیاء نے زندگی کس طریقے پر گزاری۔ اگر میں نے اور اپنے آپ نے اپنی ذات کو علم کے تابع کیا، علم کے تابع ہونا اصل چیز ہے، علماء کے تابع ہونا، علم کے تابع ہونا، تو اس کا کیا ہوگا نتیجہ؟ کہ ہمارے دل میں خشیت بڑھتی جائے گی، تقوی زندگی کے اندر بڑھتا جائے گا۔ اللہ والوں کی زندگی میں تقوی کتنا تھا، اللہ والوں کی زندگی میں کتنا رونا تھا، اور ان کی زندگی میں کتنا خدا کا خوف تھا۔ اولیاء کی زندگی ہم پڑھتے، روزانہ سیرت کا مطالعہ کرتے ہیں، ہم بزرگوں کی سوانح پڑھتے ہیں، اور بزرگوں کی زندگی آپ پڑھتے ہیں تو معلوم پڑتا ہے انہوں نے علم کا حق ادا کیا، تب بھی ہر ایک علماء اور ہر ایک ہمارے بڑے اپنے انجام کے بارے میں بہت فکر مند تھے کہ ہمارا قبر میں کیا ہوگا۔ امام مالک جیسے عالم، بڑے بڑے علماء جو ہمارے ائمہ حضرات ہیں، ہر ایک کو اپنی موت کے وقت بائیو فکر تھی۔ حضرت مولیٰ صاحب روتے روتے قبر میں گئے، حضرت مولانا تھانوی صاحب روتے روتے قبر میں گئے، بڑے بڑے اسلاف کی جماعت اپنے آخرت کے بارے میں فکر میں تھی۔ ایک تابعی فرماتے ہیں، میں نے 120 صحابہ کی زیارت کی تھی، 120 صحابہ کرام کو میں نے موت کے وقت ان پر میں نے نفاق کا خوف پایا
کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمارا ایمان نفاق میں تبدیل ہو چکا ہو اور ہم دنیا سے نفاق کی حالت میں مریں. اسے ضروری ہے کہ علم سے زندگی میں تقوی پیدا ہوتا ہو, علم سے زندگی میں ہماری عبادات میں کہ علماء کی جماعت صفِ اولیٰ کی پابندی کرے. ہاں ہماری حیثیت ایک مقتدا کی طرح ہے اور ہماری حیثیت ایک امام کی طرح ہے کہ علماء کی جماعت کہا ہوگی کہ اگر علماء کرام اگر تہجد کی پابندی کریں گے تو عوام فجر کی پابندی کرے گی, اور عوام فجر کی پابندی کریں گی. اگر ہماری تہجد کی پابندی نہیں ہوگی تو امت کا جو عوام کا طبقہ ہے وہ فجر کو بھی چھوڑ دے گا. امام محمد رحمۃ اللہ علیہ رات کو گھر سے نکلے تو ایک بوڑھی عورت امام محمد کو رات کو گھر سے نکلتے ہوئے دیکھ لیا. اس نے کسی اور عورت کو یوں کہا, تجھے پتہ ہے کون ہے؟ کہ نہ میں نہیں جانتی کہ امام محمد رحمۃ اللہ علیہ ہیں, کہ ان کے بارے میں مجھے پتہ ہے, پوری پوری رات سوتے نہیں ہیں بلکہ پوری پوری رات اللہ کو مناتے ہیں, کتابوں کا مطالعہ کرتے ہیں اور اللہ کے سامنے مناجات کرتے ہیں. امام محمد فرماتے ہیں کہ 24 سال کی عمر میں نے جملہ اس بڑھیا کے زبان سے میں نے اپنے کانوں میں سنا کہ میرا اللہ گواہ ہے, میں راتوں کو سوتا بھی تھا, راتوں کو تلاوت کرتا بھی تھا, راتوں کو قرآن پڑھتا بھی تھا, مناجات بھی کرتا, لیکن میں تہائی رات میں سب کچھ کرتا تھا, باقی آدھی رات میں سو جاتا تھا. جب سے میں نے یہ سنا کہ امت کے عوام کا میرے بارے میں ایک خیال ہو کہ امام محمد راتوں کو سوتے نہیں ہیں, تب سے میں نے راتوں کو سونا ہی چھوڑ دیا. امت بھائیو ہماری ہر چیز دیکھتی ہے, ہمارے کاروبار دیکھتی ہے, ہماری تجارت دیکھتی ہے, ہماری گفتار, ہمارا کردار, ہمارے اخلاق. اس لیے مجھے اور آپ کو, ہم علماء بنے ہیں, ہمارے سے نسبت علم ہے, تو زندگی مجھے اور آپ کو بھائیو بدلنی پڑے گی, اور اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی سیرت کو کھنگالنا پڑے گا. اللہ کے نبی کی سیرت کو کھنگالنے کے بعد اپنی پوری زندگی عبادات کے اعتبار سے, معاملات کے اعتبار سے, معاشرت کے اعتبار سے اپنی زندگی کو بنانا پڑے گی. اور دیکھو علماء کی جماعت ایک بڑی جماعت ہے, اور طلبہ کی جماعت سب سے پہلے اپنے دلوں کی صفائی کی ضرورت ہے. اس سے ہمارے بڑے فرماتے ہیں ہمارا سب کا تعلق بزرگوں سے ہو, پڑھنے کے زمانے کے اندر سے ہی لے کر پڑھانے کے زمانے بلکہ موت تک ہم بڑوں کی نگرانی میں رہے, بڑوں کی نگرانی میں. مولانا احمد لاڈ صاحب دامت برکاتہ فرماتے ہیں مجھے مفکر اسلام حضرت مولانا علی میں ندوی الرحمٰن نے فراغت کی وجہ نصیحت فرمائی تھی, بیٹا اپنے آپ کو بڑوں کی نگرانی میں رکھنا, انشاءاللہ تربیت ہوتی رہے گی, ورنہ زندگی تمہاری ایسی آزاد ہو جاوے گی کہ عوام تمہاری زندگی پر تھوکیں گے. بڑوں کی نگرانی میں رہنے سے کیا ہوتا ہے کہ بڑوں کی نگرانی میں رہنے سے اپنے دل کی صفائی ہوتی ہے. ہمارا دل گناہ کرتے کرتے غلاظتوں کا گٹر بن چکا ہے. اور دیکھو علم روایات کا نام نہیں ہے, اور علم کثرت روایت کا نام نہیں ہے, بلکہ علم تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ایک نور ہے جو بندے کے دل میں ڈالا جاتا ہے, اور اس کی علامات ہیں کہ ہمارے دل میں ایمان کا نور ہے کہ نہیں, ہمارے دل میں علم کا نور ہے کہ نہیں. صحابہ نے پوچھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کی علامت کیا ہے, کہ ہمارے قلب میں ایمان کا نور آ چکا ہے اور ہمارے قلب میں علم کا نور آ چکا ہے. تو میرے نبی نے فرمایا ایمان کا دل میں داخل ہونے کی علامت اور ایمان کے نور کی, علم کے نور کی دل میں داخل ہونے کی علامت یہ ہیں. سب سے پہلی علامت التجاف عن دار الغرور, انسان دنیا سے بے رغبت ہو جاتا ہے, اس کی زندگی علم کے مطابق گزرتی ہے. عبد المسعود رضی اللہ عنہ اپنے زمانے میں کہا کرتے تھے این الزاہدون فی الدنیا والراغبون فی الآخرہ, کہا گئے لوگ دنیا سے بے رغبت اور کہاں چلے گئے آخرت کے مشتاق, کہ جن کی زندگی آخرت کی طرح تھی, ان کے چہرے دیکھ کر, ان کے چہرے ایسے تھے ان کو دیکھ کر آخرت کی یاد تازہ ہو جاتی تھی, اور ان کے چہروں پر اللہ کا ڈر دکھتا تھا, ان کے چہرے کو دیکھ کر اللہ کی یاد تازہ ہو جاتی تھی, اور عوام ان کے چہروں کو دیکھ کر اپنی زندگی کے بدلنے کے فیصلے کرتی تھی. ایک منٹ کی صحبت ان کی زندگی کی پایا پلٹ جاتی تھی, وہ انسان میں نہیں دیکھ پا رہا ہو. این الزاہدون فی الدنیا والراغبون فی الآخرہ, کہا گئے دنیا سے بے رغبت, یہ سب سے پہلی علامت ہے کہ میرے قلب میں ایمان کا نور, علم کا نور داخل ہوا ہے, کہ علماء کا دنیا کے ساتھ کوئی جوڑ نہیں ہے. ہمارے بہت سارے اسلاف ایسے گزرے گئے جن کے آبا و اجداد بڑے مالدار تھے, ان کی زندگی دنیا دار تھی, لیکن انہوں نے اپنی زندگی کا معیار وہ نہیں بنایا بلکہ اپنی زندگی کا معیار وہ بنایا جو ہمارے علماء کا ہوتا ہے. مولانا علی میاں ندوی رحمۃ اللہ علیہ کتنے بڑے عالم, کتنے بڑے عالم, وہ فرماتے جب میں پیدا ہوا, پیدا میرے گھر میں علم کا ماحول تھا, میرے گھر میں تہجد کا ماحول تھا, تو راتوں کی اندھیری میں میرے گھروں سے رونے کی آوازیں آتی تھی, ایک طرف میری ماں رو رہی ہے, ایک طرف میری بہنیں رو رہی ہے, میرے بھائیو ہم نے کی راتوں کا رونا چھوڑ دیا,
یہ مدرسے کے طلبہ کی جماعت، میں رتن پور گیا، رتن پور ہمارا ایک مدرسہ ہمارے علاقے میں ہے، میں ایک جگہ پروگرام میں گیا تھا تو میں علماء کرام کی خدمت میں گیا، وقفہ ہوا، وقفہ مدرسے کا وقفہ ہوا تو مشکات کے طلبہ اور عربی پنجم کے طلبہ اور ہمارے علماء کی جماعت مسجد میں داخل ہو رہی ہے۔ میں نے پوچھا مولوی برہمان صاحب کو، بے کوئی پروگرام ہے کہ نہیں؟ مولانا یہ ہمارے بچے چاشتہ کی نماز پڑھنے جا رہے ہیں، چاشتہ کی نماز پڑھنے مدرسے میں جا رہے ہیں کہ علم کے ساتھ دعوت کی نسبت، علم کے ساتھ تصوف کی نسبت، علم کے ساتھ یہ ساری علم کو چمکانے والے، علم کے چمکانے کے ذریعے ہیں، اس سے ہماری زندگی میں زینت آتی ہے، ہماری زندگی کے اندر رونق آتی ہے، علم کے اندر جھیلا آتا ہے، علم ہمارا تازہ ہوتا ہے اور مخلوق ہم سے سیراب ہوتی ہے۔ ہم نے راتوں کا رونا ہی میرے بھائیوں چھوڑ دیا تو مولانا علیمیہ فرماتے ہیں میرے گھر میں راتوں کے رونے کی آوازیں آ رہی تھی تو میں اٹھا، میری ماں کی آواز کو سن کر اور اپنی ماں کی گود میں بیٹھ گیا۔ اماں تو کیوں روتی ہے، ماں تو کیوں روتی ہے؟ تو میری ماں نے مجھے بٹھایا اور بٹھانے کے بعد کہا، بیٹا اللہ سے کہے، اللہ یہ میرا بیٹا علیمیہ ہے، اس سے تو دین کا کام لے لے۔ مولانا فرماتے ہیں میرے گھر میں انگریزی بھی ماحول تھا اور میرے گھر میں لوگ پڑھے لکھوں کا مجمع تھا، میرا خاندان وجاہت والا تھا، لیکن مولانا عالمیہ فرما جب میں تھوڑا سا بڑا ہوا تو میری ماں نے مجھے لکھنؤ پڑھنے کے لیے بھیجا اور ندوہ میں پڑھنے کے بعد ماں نے جو لیٹر لکھے، خطوط لکھے، وہ خطوط چھپے ہوئے، اس میں خط میں لکھا ہے، بیٹا عالمیہ تم میرے اکیلے بیٹے ہو، اکیلے ہو، اگر میرے سو بیٹے ہوتے، سو بیٹے، میں اپنے سو کے سو بیٹے کو عالم دین بناتی، تم اکیلے ہو، میں اللہ سے دعا کرتی ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے اندر سو علماء کی خوبیاں پیدا کرے، سو بزرگوں کی خوبیاں پیدا کرے، کہ ماں کی دعاؤں نے اور مولانا کی محنت نے اور بزرگوں کی توجہ نے اور استادوں کی توجہ نے مولانا کو وہ مقام پر پہنچا دیا کہ ان کی زندگی میرے اور آپ کے سامنے ہے، کہ بڑے بڑے عرب علماء ان کی عربی تقاریر کو سن کر دنگ رہ جاتے تھے۔ اللہ کے راستے کے نکلنے کے زمان ہمارے سفر ہوئے جارڈن کے، یمن کے اور مراکش کے، میں نے بڑے بڑے علماء سے وہاں ہماری ملاقات ہوئی، ان کے استفادے کی نیت سے ان کے پاس پہنچے، سب نے ہمارے سامنے مولانا علیمیہ ندوی کا تذکرہ کیا، ان کے کارناموں کے تذکرے کیے، ان کی زندگی، ان کی عبادات اور دنیا سے استغنا اور مخلوق سے استغنا کی انہوں نے وہ مثالیں بیان کی جو کبھی ہم نے ہمارے ہندوستان میں رہ کر بھی کبھی نہیں سنی، کہ راتوں کا رونا ان کی زندگی میں تھا، ان کا علم پختہ تھا کہ گھر کا ماحول بنا ہوا تھا۔ ہم پڑھنے کے زمانے میں علم کو یکسوئی کے ساتھ لوے، کہ طلبہ کی شان کے طلبہ کے پاس موبائل ہو، کہ طلبہ کی یہ شان کے طلبہ کا اختلاط امت کے ساتھ ہو، کہ مدرسے کی زندگی میں یکسوئی کے ساتھ اپنے آپ کو علماء کے تابع کر دے، جس طریقے پر میرے بھائیوں اور بزرگوں اور طلبہ، جس طریقے پر بعض جگہ پر آپ نے دیکھا ہوگا کہ نہانے والے ہوتے غسال، مردے کو نہانے والے کون ہوتے؟ غسال، مستقل لوگ، بہت سے علاقے ہیں، تو جس طرح مردہ اپنے آپ کو غسال کے تابع کر لیتا ہے اور نہانے والوں کے تابع کر لیتا ہے، پڑھنے کے زمانے میں اپنے آپ کو استادوں کے حوالے کر دو، ان کی خدمت اور اساتذہ کی دعاؤں سے ہم آگے بڑھ سکتے ہیں۔ تو سب سے پہلی بات، دنیا سے بے رغبتی ہماری زندگی میں آ جائے۔ یہ علم کی شان ہے کہ علماء کاروبار، علماء کاروبار ضرور کرے، لیکن علماء کرام اگر حلال کمائی کریں گے، حلال علماء کرام حلال کمائی کریں گے، عوام مشتبہ چیزوں سے بچے گی۔ اگر علماء کرام مشتبہ کاروبار کریں گے تو عوام حرام میں گھسے گی، اگر علماء حرام میں پڑ جاویں گے تو امت کفر کے اندر آ جائے گی۔ ہم مقتدا ہیں، لوگ ہماری زندگی کو دیکھتے ہیں، ہماری کمائیوں میں حلال ہو، اس نے تجارت ہماری، اس نے ہمارے گھر علماء ہمارے مسائل رکھے۔ آج میرے بھائیو عجیب عجیب دنیا کے احوال ہے امت کے، نوجوان لڑکوں کی زندگی کیا ہے۔ ایک نوجوان لڑکا مجھے ملا احمد آباد کے اجتماع میں، لے کر آئے ساتھی کے، مولوی صاحب یہ نوجوان لڑکا اللہ کا انکار کرتا ہے، توحید کا انکار کرتا ہے۔ میں نے کہا اس کے دوست کون ہیں؟ کہ اس کے دوست تو ہم ہیں۔ میں نے کہا پھر آدمی تو دوستوں کے ساتھ ہوتا ہے نا، کہ مطلب پوری رات واٹس اپ پر اور موبائل میں کوئی آپشن ہے، اس میں یہودیوں کی جو ویب سائٹ ہوتی وہ دیکھتا ہے، اس میں ایسے لوگوں کی ویب سائٹ دیکھتا ہے جو لوگ خدا کے منکر ہیں۔ سنتے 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 ایمان والے کے گھر میں ماں بھی دیندار ہے، باپ بھی دیندار ہے، لیکن غلط صحبت کی وجہ سے اور غلط آلے کی وجہ سے وہ لڑکا خدا کا ہی انکار کر بیٹھا۔ اسے ہمارا عوام سے اختلاط، علماء کا اختلاط عوام سے ہونا چاہیے۔ اس لیے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ لِمَ تُؤْذُونَنِي وَقَدْ تَعْلَمُونَ أَنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ، تم جانتے ہو کہ میں اللہ کا رسول ہوں، پھر تم مجھے تکلیف کیوں پہنچاتے ہو؟ اسے معلوم ہوا کہ ہر نبی کا اختلاط اپنی قوم کے ساتھ تھا،
اور عوام کے ساتھ تھا, عوام کے ساتھ تھا. اللہ کا نبی صلی اللہ تبارک وسلم کی زندگی ہم پڑھیں گے تو اللہ کا نبی کا اختلاط کس کے ساتھ تھا؟ آپ نے کتنی محنت فرمائی امت کے پیچھے, اللہ کے راستے میں نکلنے کے ذریعے, وعظ کے ذریعے, نصیحتوں کے ذریعے. یہ تمام کی تمام باتیں ضروری ہیں. ایک تو اپنی خود کی اصلاح کرنا, اپنی خود کی اصلاح کرنا, بزرگوں کی صحبت میں رہ کر, علماء سے تعلق قائم کر کے, اللہ والوں کے پاس بیٹھ کر اپنی خود کی زندگی کی اصلاح ہو اور اپنے گھر کے بال بچوں کی زندگی کی اصلاح ہو. یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا, اس قرآن کریم کی آیت سب کو اپنی لپیٹ میں لیا ہے, علماء کو بھی, حفاظ کو بھی, عوام کو بھی. اپنے آپ کو, اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ, اپنی ذات کی, خود کی اصلاح کرنا. اس علماء نے لکھا کتابوں میں کہ لوگ اپنے بیانات سے تبلیغ بعد میں سمجھیں گے, لوگ قرآن و حدیث سے دین بعد میں سمجھیں گے, سب سے پہلے لوگ ہمارے گھر کی زندگی سے دین سیکھیں گے. ہمارے خود کی زندگی, ہماری عبادات, ہمارے معاملات, ہماری معاشرت, ہمارا تقوی, ہمارا احتیاط, زندگی کے اندر احتیاط والی ہماری زندگی ہو. کہ علماء, کہ علماء کرام بازار میں چائے نہیں پیتے کھڑے ہو کر, ہمارے طلبہ بازار میں چائے نہیں پیتے. کیا بازار میں چائے پینا گناہ ہے؟ نہیں, بازار میں چائے پینا جائز ہے. لیکن علماء کی ایک شان ہوتی ہے کہ علماء کرام کہاں چائے پئیں گے. ہمارا بیٹھنا, اسے کہتے ہیں نا مول صاحب ہو کر ایسا کرتے ہیں, اس سے معلوم ہوا کہ لوگوں کے دلوں میں علماء کی قدر ہے. کہ انجینئر کر سکتا ہے ایک کام, ڈاکٹر کر سکتا ہے, لیکن مولانا سے یہ بات نہیں ہو سکتی. یہ غلط نہیں کہتے کہ علماء کا ایک مقام ان کے ذہن میں بیٹھ چکا ہے کہ علماء تو نبیوں کے وارث ہے, علماء کی شان ایسی ہونی چاہیے, علماء کی شان ایسی ہونی چاہیے. اس سے لوگ ہماری چھوٹی چھوٹی باتوں پر لوگ اعتراض کرتے ہیں. اسے میرے بھائیو, مجھے اور آپ کو اپنی زندگی کو بدلنا پڑے گا, اپنی زندگی میں تقوی لانا پڑے گا. اور سب سے بڑی بنیادی بات علماء کرام کے لیے, طلبہ کے لیے ضروری ہے, اپنا تعلق بزرگوں سے کر لو تاکہ ہمارے دل کی دنیا بدل جاوے, ہمیں توازو آوے, اخلاق آوے, ہمارا دل کینہ سے بالکل پاک ہو جاوے. آج کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ہمارے علماء کرام آپس کے اندر, طلبہ آپس میں جگڑ رہے, دلوں میں کینہ, کتنی بڑی خطرناک بری عادت ہے. ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک وسلم بیٹھے ہوئے تھے اور تمام صحابہ کرام کا مجمع تھا. تفسیر کبھی میں روایت لکھی ہے, حضرت جبرائیل السلام تشریف لائے. حضرت جبرائیل السلام نے آ کر پوری مسجد میں تمام صحابہ کرام کو دیکھا. یوں اچانک آپ کی نظر پڑی حضرت ابو ذر پر, تو جبرائیل نے کہا, یا رسول اللہ, ہذا ابو ذر, یہ اللہ کے نبی, یہ ابو ذر غفاری ہے؟ آپ نے کہا, نعم یا جبرائیل, ہذا ابو ذر, یہ ابو ذر غفاری ہے. تو پھر آپ نے سوال کیا, ابو ذر, آپ تو, ابو ذر جبرائیل, آپ تو آسمانوں کے آدمی ہیں اور ابو ذر زمینوں کے آدمی ہیں, آپ ابو ذر کو کیسے پہچانتے ہیں؟ تو کہا, یا رسول اللہ, ابو ذر غفاری نے آپ کی صحبت میں رہ کر وہ صفات بنائے ہیں اور وہ اخلاق بنائے ہیں کہ ان کا چرچا تو آسمان و ملائکہ کے درمیان ہوتا ہے. ابو ذر غفاری دنیا سے بے رغبت صحابی ہے, کونے میں بیٹھے تھے. بلایا, تعال یا ابا ذر, وہ سامنے آئے. انہوں نے پہلا سوال کیا, بماذا نال هذه الفضیلۃ یا ابا ذر, ابو ذر تم اس درجے پر کیسے پہنچ گئے, تمہارا یہ مقام کیسے ہو چکا کہ تمہارا چرچا تو آسمانوں پر ہو رہا ہے ملائکہ کے درمیان. حدیث پاک میں لکھا ہے, ابو ذر غفاری رونے لگے میرے نبی کے سامنے, اور روتے روتے ابو ذر غفاری کی داڑھی تر ہو گئی, حتی تبل لحیتہ. کہا, یا رسول اللہ, میری کوئی زندگی نہیں ہے جو آپ کے سامنے, وہی میری زندگی ہے, لیکن ایک بات میری زندگی میں ہے, لیس فی قلبی غش لاحد, میرے دل میں کسی کے بارے میں کوئی کینہ اور کپٹ نہیں ہے, ہر ایک کے بارے میرا دل پاک ہے. تم کسی کو آگے کرو, کسی کو پیچھے کرو, کسی سے رائے لو, مجھ سے رائے نہ لو, لیکن میرے دل میں کبھی کسی کے بارے میں کوئی کینہ اور کپٹ نہیں ہوتا. اور نمبر دو بات فرمائی, ولا احسد حسدا, میں کسی پر حسد نہیں کرتا. آگے ایک روایت میں لکھا ہے, آپ صلی اللہ تبارک و رسم کھڑے ہو کر ابو ذر غفاری کو بوسا دیا اور کہا, یا ابا ذر, تیرے وہ اعمال, تیرے وہ صفات ہیں, اسی صفات پر تیرا چرچا آسمانوں میں فرشتوں کے درمیان ہوتا ہے. بزرگوں کے تعلق کی سب سے بڑی برکت یہ ہوتی ہے کہ ہمارے دلوں کے اندر امراض دور ہو جاتے ہیں, دلوں میں ایمان کا نور داخل ہو جاتا ہے, دل میں عمل کا نور داخل ہو جاتا ہے, دل میں اللہ تعالیٰ کا تعلق قائم ہو جاتا ہے, دل میں اللہ تعالیٰ کی محبت قائم ہو جاتی ہے, اور دل حسد سے بالکل پاک ہو جاتا ہے. اور ایک کتاب میں لکھا ہے, میرے نبی نے فرمایا کہ چھ قسم کے انسان ہیں, چھ قسم کے انسان جن میں اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو بغیر حساب و کتاب کے ڈائریکٹ جہنم میں ڈالے گا,
اس میں ان علماء کو بیان کیا ہے جو علماء حسد کرتے ہیں. اس میں ابراہیم صاحب فرمانے میں برکات ہوں, اگر ہم نے علم کو اپنے تابع کر لیا, علم کے تابع نہ ہوئے تو سب سے پہلی بیماری کیا آئے گی؟ دل میں حسد پیدا ہوگا کہ علم کو ہم نے اپنے تابع کیا. اور حسد تو بھائیو بڑی خطرناک چیز ہے. حسد تو حاسد کی تہجد پڑھے تو بھی قبول نہیں, حاسد کی نیکیہ لکھی نہیں جاتی. جس طرح آگ لکڑیوں کو کھا جاتی ہیں, اس طرح حسد نیکیوں کو کھا جاتا ہے. اپنا دل ہر ایک کے بارے میں پاک ہو. پڑھنے کے زمانے میں ہم اپنے بچوں کو آگے کریں. اگر کسی کو اللہ نے نعمت دی ہو, اس کے نعمت کے بارے میں اللہ سے دعا کرے, یا اللہ اور نعمت میں ترقی عطا فرما, سمجھو میرے دل میں میرا دل پاک ہے اور میرا دل رذائل سے پاک ہے. دلوں کی صفائی, اس نے فرمایا نا, اے میرے پیارے بیٹے انس, اگر تو ایک کام کرے, یا بنی ان اصبحت و ان امسیت, اگر تو صبح اس حالت میں کرے اور شام تو اس حالت میں کرے, لیس فی قلبک غش لاحد فافعل, کہ تیرے دل میں کسی کے بارے میں کچھ نہ ہو. علماء کی جماعت تو بڑی متحد ہونی چاہیے. اللہ کی طاقت کے بعد اور نبوت کی طاقت کے بعد سب سے بڑی طاقت تو علماء کی طاقت ہے. علماء اگر آپس میں جڑ کے کام کرتے ہیں, میرے بھائیو جڑنا سیکھو, جڑنا سیکھو. اس زبان سے کسی کو تکلیف مت پہنچاؤ. یہ زبان بڑی خطرناک چیز ہے. ہم کسی کے دل کو ٹھیس نہ پہنچاوے. اب کہاں اے میرے نبی نے حضرت معاذ نے جبل کو, معاذ میں تجھے سارے دین کا خلاصہ بتاؤ, سارے دین کا, دین کتنا میرا نبی کا وسیع. ہم بخاری شریف میں پڑھتے ہیں, حدیث میں پڑھتے ہیں, اللہ کا نبی کا دین کتنا وسیع ہے. اللہ کا دین, میں سارے دین کا خلاصہ بتاؤں؟ کہا بلا یا رسول اللہ. تو آپ نے فرمایا, معاذ املک علیک لسانک کف لسانک, اپنی زبان کو قابو میں کر لو. علماء کی سب سے بڑی صفت, علماء خاموش زیادہ رہتے ہیں. قابو ذر علیہ کبھی تو لسمتی وقت سے ذہ کی. ابو ذر اگر تو دنیا میں نجات چاہتا ہے اور آخرت میں نجات چاہتا ہے, اپنی خاموشی کو لمبی کر لے. تیری خاموشی پر مجمع پلٹے گا اور تیری خاموشی پر لوگوں کی زندگیاں بدلے گی, اور تیری خاموشی پر کتنے لوگ تیری برائی سے محفوظ رہ جائیں گے. اور زیادہ ہنسنے سے اپنے آپ کو بچا کر خاموش رہنا. سکوت بہت بڑی چیز ہے. اور آپ نے معاذ اتنے بڑے کہ کل قیامت کے میدان میں علماء کا جھنڈا معاذ بن جبل کے ہاتھ میں ہوگا, اتنے بڑے صحابی کو آپ بچے کی طرح سمجھا رہے. معاذ زبان کو قابو میں رکھا کرو. یہ زبان پھول بھی ہے اور یہ زہر بھی ہے, اور یہ شہد بھی ہے اور یہ تریاق بھی ہے, اور یہ زبان محبت بھی ہے اور یہ نفرت بھی ہے. جب محبت کے ساتھ یہ زبان چلتی ہے, مدرسے کا ماحول بہت اچھا ہو جاتا ہے, علماء جڑ جاتے ہیں, عوام میں تر و تازگی ہو جاتی ہے, محل سراب ہو جاتے ہیں, معاشرہ پاکیزہ بن جاتا ہے, اور گھروں میں اللہ کے تقوی کی آوازیں آتی ہیں. یہ زبان جب بگڑ جاتی ہے, یہ زبان کے بول غیبت میں تبدیل ہو جاتے ہیں, طعنے میں تبدیل ہو جاتے ہیں, کینہ میں تبدیل ہو جاتے ہیں, اور کسی کے عیبوں کو اچھالنے میں تبدیل ہو جاتے ہیں. ویل لکل ہمزۃ اللمزۃ, ویل جہنم کی ایک وادی کا نام ہے. ویل ابن کثیر میں لکھا ہے, جس سے جہنم روزانہ 1000 مرتبہ پناہ مانگتی ہے, اللہ ان صفات کے لوگوں کو اس ایریے میں ڈالے گا. علماء کی زبان, علماء کی زبان سے فیصلے بدلتے ہیں. جب زبان بگڑ جاتی ہے تو معاشرہ بگڑ جاتا ہے, اور گھروں میں عورتوں کے چکھنے کی چلانے کی آواز آتی ہے, اور بچیوں کی عزت نیلام ہو جاتی ہے زبان کے غلط بول کی وجہ سے. اس لیے ہم تو علماء آپس میں متحد رہے. ہم کسی کے غلطی کو چھپاوے, ہم کسی کے غلطی کو اچھالے نہیں. چھپانے والے بنو, اچھالنے والے مت بنو. میرے نبی نے ثابت بن حضال کی برائی کو چھپایا ہے. جس وقت ان کو ایک صحابی جن سے زنا کا صدور ہو چکا تھا, تو صدیق اکبر کے پاس آئے تو کہا استغفار کرو, اج عمر کے پاس کہا استغفار کرو, حضور کے پاس تم کو نہیں جانا, استغفار کر لو. ثابت بن حضال کی ملاقات ہو گئی. ثابت نے کہا اللہ کے نبی کے پاس چلے جاؤ. جب وہ حضور کی خدمت میں گئے تو آپ نے, چونکہ آپ تو حدود شریعت کی حدود کو پورا کرنے والے, جب شریعت کی حدود کو آپ نے پورا کیا ہے ادھر ادھر دکھا کر, پھر آپ جب ان کو جب سنسار کیا گیا تو آپ کی آنکھوں میں آنسو تھے. کہا ثابت تم نے ان کو میرے پاس کیوں بھیجا؟ ان الذین یحبون ان تشیع الفاحشہ
فی الذین آمنوا لهم عذاب الیم فی الدنیا والآخرہ، کہ لوگ برائی کو اچھال کر معاشرے کو برباد کرنا چاہتے ہیں. ہماری زبانوں پر بھائیو قابو ہو، ہم عوام کی طرح زندگی نہ گزارے، ہماری زبان کے بول سے امت کی زندگیاں بدلتی ہو. مولانا علی بن ندوی فرماتے ہیں کہ میں بڑے بڑے عرب علماء کے پاس میں بیٹھا ہوں، اور میری زندگی میں جو تبدیلی آئی عرب علماء کے سکوت سے آئی، ان کی خاموشی نے میری زندگی کو بدل دیا. وہ خاموش ہوتے ہیں، ایک خاموشی کی برکت سے بڑے بڑے فتنے دب جاتے ہیں، بڑے بڑے فتنے دب جاتے ہیں. تو بھائیو سب سے بڑی بنیادی بات ہے کہ میں اور آپ اپنے آپ کو علم کے تابع کریں. جب علم کے تابع کریں گے تو سارے علم کی صفات زندگی کے اندر آئیں گے، جو میرے نبی کی زندگی تھی. اسے زیرار ابن زمرہ کنانی فرماتے ہیں کہ میں نے علی مرتضیٰ کو دیکھا، رأیت علیاً، اور حضرت علی کا علم کتنا تھا، یتفجر من جوانی بھی، ان کے ہر کونے سے علم ٹپکتا تھا، اتنے بڑے عالم حضرت علی مرتضیٰ. لیکن زندگی کیسی تھی، ان کے شاگرد فرماتے ہیں رأیت علیاً قد ارخ اللیل صدورہ وغارت نجومہ یمیل فی محرابہ قابضاً علی لحیتہ یتململ کتململ السلیم وجبکی بکا الحزین. میں نے علی مرتضیٰ کو دیکھا کہ ستارے نکل چکے ہیں، رات کا اندھیرا چھا چکا ہے. علی مسجد میں داخل ہوئے، محراب میں داخل ہوئے، اور اپنی داڑھی کو پکڑے ہوئے ہیں، اور کس طریقے پر روتے ہیں، یتململ کتململ السلیم، جس طرح سانپ کا ڈسا ہوا انسان مارے تکلیف کے روتا ہے، اس طریقے پر رو رہے ہیں. یبکی بکا الحزین، غم کا مارا انسان جس طرح مارے غم کے روتا ہے، اس طرح مسجد میں آ کر رو رہے ہیں. پھر دنیا کو کہتے ہیں اگر تو مجھے دھوکہ دینے آئے، قد بتتو کی ثلاثن مجلسو کی حقیر و خطرو کی یسیر، پھر کہا آہن آہن، ہائے میں کیا کروں، ہائے میں کیا کروں، من قلت الذات و بغض السفر و وحشت الطریق، سفر کا سامان بہت تھوڑا ہے اور سفر تو بہت لمبا ہے. ہزاروں بار میرے نبی علی مرتضیٰ کو فرمایا علی تیرا مکان جنت میں میرے مکان کے سامنے ہوگا. لیکن زندگی کیسی، علم کی صفات پر تھی. جتنا علم زندگی میں پیدا ہوگا خدا کا تقوی آئے گا، خدا کی خشیت آئے گی. اس سے میرے نبی نے فرمایا نا، اگر کوئی انسان زمین پر زندہ چلتی ہوئی لاش کو دیکھنا چاہے تو ابو قحافہ کے بیٹے ابو بکر کو دیکھ لے. اتنا زندگی میں توازو تھا، اتنی زندگی میں عاجزی تھی. جب وہ گھر سے نکلتے تھے اپنے دار خلافت میں، تو مدینہ منورہ کے چھوٹے چھوٹے بچے ان کے کندھوں پر بیٹھ جاتے تھے. اور خلافت سے پہلے ایک بڑھیا کی بکری کا دودھ دوہا کرتے تھے، زندگی میں وہ سادگی تھی. جب خلافت پر آیا تو اس بڑھیا کی لڑکی نے کہا ام المومنین، کیا آپ میری بکری کا دودھ دوہنے آؤں گے؟ کہا بیٹا میں ضرور آؤں گا، خلافت کے بعد میری زندگی میں کوئی فرق نہیں آئے گا، وہی زندگی رہی جو اللہ کے نبی کی زندگی تھی. کتنے بڑے صحابی. ایک روایت ذہن میں آئی، صدیق اکبر رضی اللہ عنہ تفسیر کبیر میں لکھی ہے، وہ گئے تھے ملک شام تجارت کے لیے، انہیں وہاں جا کر ایک خواب دیکھا. تو وہاں کے راہب عالم کو پوچھا خواب کی تعبیر کیا ہے، تو اس راہب عالم نے کہا خواب کی تعبیر یہ ہے، پوچھا تمہارا نام کیا، کہ میرا نام ابو بکر ہے، شغل کاروبار کے میں تاجر ہوں. کہا کیونکہ میں مکہ کا ہوں، تمہاری قوم ایک نبی پیدا ہوگا جس کا نام محمد ہوگا، انت وزیرہ فی حیاتہ و تکون خلیفتہ بعد مماتہ، اب ان کی زندگی میں ان کے وزیر بنو گے، اس نبی کے دنیا سے رخصت ہونے کے بعد ان کے خلیفہ بنو گے. ایک خواب کی تعبیر بتائی، اور خواب کی تعبیر کسی کو نہیں، کہ لم یخبر احد من الناس، ایک خواب انہوں نے کسی کو نہیں بتایا. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم نے 40 سال میں نبوت کا دعویٰ کیا، ادعا النبوہ، آپ نے اعلان کیا ورنہ آپ کی نبوت تو پہلے سے تھی. آدم علیہ السلام کا پتلا بھی تیار نہیں ہوا تھا اور میرے نبی کی نبوت بلکہ اس سے بھی پہلے. حدیث پاک میں ہے میرے اللہ نے یوں کہا کہ میں نے سورہ یاسین کو کائنات کے پیدا ہونے سے پہلے میں نے سورہ یاسین کو پڑھا، کائنات کے پیدا کرنے کے پہلے. یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین، تو میرا رسول ہے. تو اللہ کے نبی تو پہلے سے ہی ان کو نبوت مل چکی تھی، آپ نے 40 سال میں نبوت کا اعلان کیا. جب راستے میں صدیق اکبر ملے، کہ ابو بکر مجھ پر ایمان لاؤ، ایمان قبول کرو، تو کہا مت دلیل، علماء تو مانگتے ہیں دلیل، بھائی جن کے پاس علم ہوگا دلیل ضروری ہے، بغیر دلیل کے فیصلے نہیں ہوتے. کہا مت دلیل علی ما تدعی،
آپ کی نبوت کی دلیل کا جس کا آپ دعویٰ کرتے ہیں. تو میرے نبی نے فوراً برجستہ کہا یا ابا بکر رؤیا التی رأیتہا بالشام, میرے نبی نبوت کی دلیل تیرا وہ خواب ہے جو تُو نے ملک شام میں دیکھا تھا, تو نے کسی کو نہیں بتایا تھا. اللہ کے نبی اسلم جب یہ بات بتائی ابو بکر صدیق کھڑے ہو گئے, فقام واعتنقہ, اور میرے نبی سے معانقہ کیا, وقبلہ بین اعین الناس, اور اللہ کے نبی کی پیشانی پر بوسہ دیا. پھر میرے نبی کی خدمت میں لگ گئے کہ یا رسول اللہ میرا جان بھی آپ کی خدمت میں ہے اور میرا مال بھی آپ کی خدمت میں ہے. اور صدیق اکبر نے نبوت کے سارے اوصاف اپنی زندگی میں لے لیے. یہ صحبت صالح کہ نہ مزاج بدلا, نہ لباس بدلا, نہ زندگی بدلی. اللہ کے نبی کی دنیا سے رخصت ہونے کے بعد بھی ایک بڑھیا کی خدمت کرنے جاتے تھے, مشہور واقعہ ہے. جب دیکھا فہرست دیکھی صدیق اکبر نے, فہرست دیکھی جب عمر نے خلافت میں آ کر, کہ ہر ایک کوئی بیمار ہے, کوئی اپاہج ہے, کوئی معذور ہے, اور سامنے خدمت والا ساتھی لکھا ہوا ہے. ایک بوڑھی بوڑھی اما کا نام لکھا ہے لیکن سامنے اس کا خادم لکھا ہوا نہیں ہے. اج عمر نے دل میں سوچا میں بڑھیا کی خدمت میں کروں گا. ہم علماء کرام بھی بایو امت کے خادم بنے, خادم بنے. میں نے کل ہی ساتھیوں کے سامنے کہا تھا, مولانا اقبال صاحب کے سامنے شاید, کہ ہم 97 میں اللہ کے راستے میں جماعت میں گئے تھے, تو میں نے مولانا یونس پونا رحمۃ اللہ علیہ کو دیکھا. ان کا نام بہت میں نے سنا تھا پڑھنے کے زمانے میں ترکیسر میں. جب ان کی خدمت میں ہم گئے تو بیت الخلاء کو صاف کر رہے تھے مولانا یونس پونا رحمۃ اللہ علیہ, بیت الخلاء کو. ہم سمجھے مؤذن صاحب ہے, اور سب سے زیادہ بستی میں جا کر مؤذنوں کو پریشان کرنے والے مدرسے کے طلبہ ہے, بوڑھوں کو بھی اور مسجد کے مؤذنوں کو بھی ہے کہ نہیں. تراوی کے اندر بھی مستی ہم کرتے ہیں, سب کچھ ہم کرتے ہیں. تو میں انہیں پونا کو ہم نے موجود سمجھا. وہ مسجد میں جھاڑو لگانے آیا تو ہم نے کہا ہم کو تعلیم کرنی ہے, تم باہر جھاڑو لگاؤ. کہ ٹھیک ہے ہم باہر جھاڑو لگا. وہ باہر آیا تو ہم نے ان کو اندر بھیجا. پھر ہم نے بیت الخلاء صاف کروایا کہ گندے ہے, وہ غسل خانہ صاف کروایا. ان کو بار بار پوچھا مولانا صاحب کی ملاقات کب ملیں گے مولانا یونس صاحب پاؤ. تو ظہر کی نماز کا وقت ہوا تو مولانا پہ لنگی نکالی, بنیان نکالا, اور کرتا اور پائجامہ پہن کر نماز پڑھانے آ گئے مرکز میں. میں سمجھا شاید مولانا صاحب ہیں, لیکن مولانا یونس صاحب پونا تو نہیں ہو سکتے. نماز کے بعد لوگ مصافہ کرنے آ رہے, لوگ بیٹھے ان کے پاس. میں نے خود ان کو پوچھا مولانا یونس صاحب پونا کب ملیں گے, کہ لوگ مجھے مولانا یونس صاحب پونا کہتے ہیں. اتنی بڑی ہستی, ہم نے بہت استغفار کیا اللہ تعالیٰ سے. پھر ظہر کے بعد ہمارے ساتھی نے بات کی, اور باپ نے بلال حبشی کا واقعہ سنایا. سناتے ہیں دعوت والے, بلال حبشی کو اتنا مارا, اگر اللہ کے ہاتھ میں ہدایت نہ ہوتی تو بلال کو ہدایت کون دیتا, کالے کو, کلوٹے کو, غلام کو, ابن غلام کو. بہت مولانا بیان کو سنتے رہے. سننے کے بعد رات کو خواب دیکھا, تہجد میں آئے, تمہارے امیر صاحب کون ہیں؟ کہ ہمارے یہ امیر صاحب ہیں. کہ ان کو جا کر کہو کہ حضور خواب میں مجھے آئے تھے اور مجھے بلال کو بتایا سامنے, کہ میرا بلال اتنا نہیں کالا جتنا تمہارے جماعت کے ساتھی بولتے ہیں, اتنے نہیں کالے, ان کے ہوٹ اتنے نہیں کالے, تم برابر بلال کو دیکھ لو. خیر بات مجھے یاد آ گئی. تو ابو صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے نبی کے خادم بن چکے, اور اللہ کے نبی کا پورا علم اور اللہ کے نبی کی پوری زندگی اپنی زندگی میں لے لی, اور وہ زندگی بنائی کہ دنیا سوچ نہیں سکتی. حضرت عمر نے سوچا کہ بڑھیا کی خدمت میں کروں گا, اور رات کو عشاء کی نماز کے بعد, فجر کی نماز کے بعد بڑھیا کے مکان میں, مشہور واقعہ میں آپ کو بتا تو اندر کی بات, بڑھیا کی فجر کے بعد گئے, جا کر دروازہ کھٹکھٹایا, بڑھیا اماں کھولو. کہ کون؟ کہ میں ایک انسان ہوں, آپ کی خدمت کرنے آیا ہوں. تو کہا خدمت کرنے والا خدمت کر کے فارغ ہو چکا ہے. کہ کون آ رہا ہے؟ تو عشاء کی نماز کے بعد صبح تہجد کے موقع پر آئے حضرت عمر دوسرے دن. پھر بڑھیا اماں کا دروازہ کھٹکھٹایا, اندر سے آواز آئی خدمت کرنے والا خدمت کر کے فارغ ہو چکا ہے. عمر نے سوچا کون آ رہا ہے بوڑھی اما کی خدمت کرنے کے لیے؟ کہ آپ جانتے ہو کہ میں نہیں جانتا. وہ آتا ہے, سلام کرتا ہے, میں گھر کو کھول دیتی ہوں, وہ گھر کو صاف کرتا ہے, میرے کپڑے دھوتا ہے, مسکیجے سے پانی بھرتا ہے, میرے گھر میں جھاڑو لگاتا ہے, پھر وہ چلا جاتا ہے. حضرت عمر عشاء کی نماز کے بعد بوڑھی اما کے دروازے کے قریب اندھیرے میں کھڑے ہو گئے. ایک انسان کو دیکھا, رات کا وقت ہے, اور آہستہ آہستہ خرامہ خرامہ چلتے چلتے بوڑھی اما کے پاس پہنچے. حضرت عمر نے دیکھا کون؟ تو دیکھا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. اتنے بڑے امیر المومنین, ان کا کتنا بڑا مقام ہے دنیا میں اور آخرت میں, اور انبیاء کے بعد سب سے بڑا ایمان ان کا ہے. حضرت عمر نے دیکھا ابوبکر تم ہو, تم خدمت کرتے ہو؟ کہ ہاں میں بوڑھی اما کی میں خدمت کرتا ہوں, اس کے پیشاب کے کپڑے بھی میں دھوتا ہوں, اس کے پاخانہ کو بھی میں صاف کرتا ہوں.
دیکھا تو پیروں میں جوتے نہیں. کہ میں آپ کے پیروں میں جوتے نہیں, مدینہ منورہ میں کیڑے مکوڑے رہتے ہیں, جنگل ہے, پہاڑ ہے. کہ عمر, اس لیے میں نے جوتے نہیں پہنے کہ کتنے بچے راتوں کو سوئے ہوں گے اور کتنی مدینہ کی عورتیں راتوں کو سوئی ہوگی, میں نہیں چاہتے کہ میرے جوتے کی آہٹ پر کسی کی آنکھ کھل جائے. وہ زندگی گزار کے دنیا والوں کو نمونہ بنا کے گئے. ایک صحابی فرماتے ہیں کہ میں حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے گھر کے آگے سے نکلا ظہر کی نماز کے بعد, اور ظہر کی نماز کے بعد عمر ادھر بیٹھے گھر کی دہلیز پر بیٹھے ہوئے ہیں, گھر کی کنارے دہلیز پر بیٹھے ہوئے ہیں. میں دو گھنٹے کے بعد پھر وہاں سے واپس لوٹا تو گھر کے دہلیز پر بیٹھے ہوئے تھے کنارے پر باہر. پوچھا, میں مومنین, گھر میں کوئی مسئلہ ہے آپ گھر سے باہر بیٹھے ہوئے ہیں؟ زندگی بتائی احتیاط والی. فرمایا, اصل آج میرے گھر پر میری بچی آئی ہوئی ہے, اللہ کے نبی کی بیوی حفصہ, اور آج میری گھر والی گھر پر موجود نہیں ہے. میں نہیں چاہتا کہ میں اور میری بیٹی دونوں اکیلے گھر میں رہے. زندگی کتنی احتیاط والی, زندگی کتنی تقوی والی ہمارے اسلاف نے, ہمارے بڑوں نے گزاری. یہاں تک کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ کی وسلم رات کو نکلے مدینہ منورہ سے اپنے ایک بیوی کو لے کر. سامنے دو انصاری صحابی آ رہے تھے, دونوں انصاری صحابی نے آگے والی گلی سے وہ گلی میں نکل گئے. تو آپ نے کہا, تم دونوں کھڑے ہو جاؤ. اور آپ نے وہاں جا کر کہا, یہ میری بیوی صفیہ ہے. تو دو ان انصاری صحابی نے کہا, اللہ کے نبی, کہ ہم آپ کے بارے میں کبھی بدگمانی کر سکتے ہیں؟ کہ بدگمانی تم نہیں کر سکتے, لیکن شیطان انسان کے خون, انسان کی رگوں میں خون کی طرح دوڑتا ہے, کہیں تم کو تمہارے نبی کے بارے میں بدگمان نہ کر ڈالے. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم نے اور خلفاء راشدین نے زندگی پوری احتیاط اور تقوی والی گزاری. اسے ہماری ذمہ داری بنتی ہے, ہمارے علماء, ہمارے طلباء اپنی زندگی کو اسوہ بنا کر چلے. ہم مقتدا ہیں, امت کے ہم امام ہیں, امت کے ہم مقتدا ہیں. ہماری عبادات میں قرآن کی تلاوت ہماری زیادہ ہو. میں ساؤتھ افریقہ میں گیا تو سعید انور, وہ ہاشم عملہ کرکٹر ہے, اللہ کے راستے میں ڈربن ہماری جماعت تھی. ہم تہجد کے وقت وہاں بیٹھے ہوئے تھے, تہجد کے وقت اوپر مسجد میں نماز, نیچے جب میں نیچے اترا تو ایک لڑکا, نوجوان لڑکا مسلے پر بیٹھا بڑا قرآن پڑھ رہا ہے. نوجوان فوراً دیکھا کوئی اوپر سے نیچے اترا, کہا مولانا کہاں کی جماعت ہے؟ میں نے کہا ہماری جماعت گجرات سے ہے, ساتھی اوپر ہے, قرآن پڑھتے ہیں ساتھی. کہا, ساتھیوں کو نیچے اتارو, میں تمہاری جماعت کے لیے چائے لایا ہوں. چائے, جماعت نیچے آئی تو وہ چائے پلا رہے تھے. تو کسی نے کہا, مولوی صاحب جانتے ہو کون ہے؟ میں کہا, میں تو نہیں جانتا کہ ہاشم عملہ ساؤتھ افریقہ کا کرکٹر ہے اور پوری جماعت کو چائے پلا رہا ہے. چائے پلانے کے بعد وہ تو نماز میں مشغول ہو گئے, مناجات میں, دعا میں. پھر کہا, مولانا فجر کے بعد میرے گھر پر آ تشریف لانا, میری اللہ کے راستے میں سات مہینوں کی تشکیل کریں, میری بیوی سے آپ کو پردے میں بات کرنی ہے. میں نے کہا, ٹھیک ہے, نماز کے بعد گھر پر جائیں گے. جیسے نماز فجر کی پوری ہوئی, فجر کی نماز کے پورا ہونے کے بعد گھر پر پہنچے ہم, دروازے کے باہر دیکھا تو بڑا مجمع ہجوم افریقہ کے کالوں کا, پوری سڑک بھری ہوئی مسجد عائشہ کے آگے. تو میں نے پوچھا, ہاشم بھائی, مجمع تم کو دیکھنے کے لیے کھڑا ہے؟ ہزاروں کا مجمع, سو کا نہیں. تو ہاشم کچھ نہیں بولے, علماء کی صحبت تھی, بزرگوں کی صحبت ان کی زندگی میں ہے, کچھ نہ بولے, بہت تواضع تھا. تو میں نے ایک افریقی کو پوچھا, تم اس لیے کھڑے ہو کہ کرکٹر ہیں؟ کہ نہ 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 مولانا, ہمیں کرکٹ سے کوئی محبت نہیں ہے, ہم تو فٹ بال کے کھلاڑی کو پسند کرتے, فٹ بال کھیلتے ہیں, فٹ بال. تو تم دیکھ رہے اتنا مجمع, کہ جب بھی یہ گھر پر آتے ہیں نا, گھر پر ان کو دیکھ کر ہماری آتما کو سکون ملتا ہے, ہمارے قلب کو سکون ملتا ہے. جیسے ہم ان کو دیکھتے ہیں, ہمارے دل کے اندر ایک خوشی کی لہر دوڑ جاتی ہے, ہمارے قلب کو سکون ملتا ہے. اور کچھ لوگوں نے یوں کہا, ہم اللہ سے مرادیں ان کو دیکھ کر مانگتے ہیں کہ اللہ اس نوجوان چہرے کی برکت سے اللہ تو ہماری مرادوں کو پوری کر دے. میں نے پوچھا, جب اس کے دل میں تم کو دیکھ کر اس کے تمہارے دل میں اتنا سکون ہے, تو اس کے دل میں کتنا سکون ہوگا؟ خیر گھر پر گئے, گھر پر چائے ناشتہ کرنے کے بعد پوچھا, حسین بھائی تمہاری زندگی تو بتاؤ, اب کیا آپ کی عبادات کے اعتبار سے کیا زندگی ہے؟ تو کہا, مولانا 18 سال ہو گئے میری تکبیر اولا فوت نہیں ہوئی, کبھی سفر میں آگے پیچھے ہو جاتا ہوں, لیکن مقام پر کبھی میری زندگی میں تکبیر اولا فوت نہیں ہوئی. کرکٹر ہے, نوجوان ہے, زندگی علماء کی صحبت میں ہے, علماء سے اس کی زندگی بدلی ہے, مفتی نعیم صاحب کی برکت سے پاکستان کے اس کی زندگی چینج ہوئی, اس کی زندگی تبدیل ہوئی ہے ان بزرگوں کی صحبت کی بنیاد پر. کہ 18 سال ہو چکے ہیں لیکن میری تکبیر اولا فوت نہیں ہوئی, اور 11-12 سال سے میری تہجد کبھی قضا نہیں ہوئی. میں کہا, قرآن کریم پڑھنے کا آپ کا معمول کتنا ہے؟ کہ روزانہ میں ایک منزل قرآن پڑھتا ہوں, ایک منزل, اور 6-7 دن میرا قرآن کریم پورا ہو جاتا ہے.
اور آگے کی بات بتائی مولانا, جب بھی میں بیٹھتا ہوں اسٹیڈیم پر, جب میرے پاس وقت ہوتا ہے میں قرآن کی تلاوت کرتا ہوں, قرآن کی تلاوت کرتے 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 کتنی عیسائی لڑکیاں صرف مجھے دیکھ کر اسلام قبول کر چکی ہے. جب ایک نوجوان کرکٹر کی یہ زندگی ہے تو ہم تو علماء ہیں, ہم نے 9 سال قرآن و حدیث پڑھا ہے, ہم تو استادوں کی صحبت میں رہے ہیں اور ہم نے اللہ اور اللہ کے نبی کی باتوں کو پڑھا ہے. میرے اور آپ کی زندگی کیسی ہونی چاہیے؟ اب تو زندگی کو بدلنے کی ضرورت ہے. عوام ارتداد کے کنارے تک آ چکی ہیں, مجھے اور آپ کو عوام میں گھسنا پڑے گا اور عوام کو لے کر ہمیں چلنا پڑے گا. عوام اگر علماء کی زندگی سے اگر غیر مطمئن ہو جائے گی تو عوام کو دین پر لانے کا کوئی راستہ نہیں ہے, کوئی راستہ نہیں ہے. امت کے نوجوانوں کی زندگی دیکھو, کیسی کیسی گیمیں کھیلتے ہیں. ہمارے مدرسے کے طلباء بھی اگر گھر پر جاتے تو وہ بھی ان کے دوست وغیرہ میں محنت کرنے کی ضرورت کے بجائے وہ بھی دوستوں کے ساتھ شکار ہو جاتے ہیں. اسے مجھے اور آپ کو اپنی زندگی کی بدلنی ہے, اور عزیز طلبہ ہمیں محنت کرنی ہے اپنی زندگیوں کو بدل کر. صف اولیٰ کی نماز کی پابندی ہو, قرآن کریم کی تلاوت کی پابندی ہو, بزرگوں سے ہماری نسبت ہو, ہم کسی شیخ کے ساتھ بیعت ہو جاوے کم سے کم ان کی دعاؤں میں رہیں گے, ہمارا ذکر کا معمول ہمارا زیادہ ہو. ہاں ہماری معاشرت, ہماری گھر کی زندگی, ہماری بیوی کی زندگی کے اندر دینداری ہو. یہ تو مولانا کی بیوی ہے, یہ تو اس کی ماں ہے. ہمارے گھر کی زندگی میں ہمارے بچوں کی زندگی دینداری والی ہو, ہمارے عورتوں کی زندگی دینداری والی ہو, لوگ ہمارے گھروں کی زندگی دیکھتے ہیں. مرد تعلیم میں فرماتے مجھے تائب میں کہا مولانا نے کہ میں نے مستورہ سے بیان کیا امریکہ میں, تو ایک امریکہ کی عورت کا فون آیا, مولانا آپ نے جو مجھے مستورات میں جو باتیں آپ نے کہی ہیں, میں چاہتا ہوں کہ میں آپ کے گھر پر 2 مہینہ رہوں اور آپ کی گھر کی عورت کی زندگی دیکھوں تاکہ میرے اندر وہ زندگی آوے, میرے اندر وہ تقوی آوے. میں آپ کے گھر کی عورتوں کو دیکھنا چاہتا ہوں. خالی بیانہ سے کام نہیں ہوتے, لوگ ہماری زندگی کو دیکھتے ہیں. اسے آپ نے دیکھا ہوگا جو عالم و جو طالب صفی اللہ کی پابندی کرتا ہے, مسجد و جماعت میں جڑتا ہے, بزرگوں کی صحبت میں رہتا ہے اور سلام کرتا ہے اور نیچا دیکھ کر جلتا ہے, پوری بستی والے اس کو عزت کی نگاہوں سے دیکھتے ہیں. ہم امت سے کبھی قدر نہ چاہے اور امت کے مال سے مستغنی رہے, ہمارے بزرگوں نے ہمیں یہی سکھایا ہے اور علم کی یہی صفت ہے. ہم مستغنی بن کے زندگی گزاریں گے, چٹنی روٹی کھائیں گے, انشاءاللہ ہم کسی کے سامنے سوال نہیں کریں گے. اگر زندگی میں ایمان اور تقویٰ ہوگا تو اللہ تعالیٰ نبیوں کو, اللہ تعالیٰ علماء کو وہاں سے کھلاتا ہے جہاں سے اللہ نے نبیوں کو کھلایا. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا, یہ ہم نے آیتیں پڑھی ہے. وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ, یہ ہم نے آیتیں پڑھی ہے. وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ, یہ ہم نے قرآن کی آیتیں پڑھی ہے. وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَى آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِم بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ, ہم نے اس کی تفسیریں پڑھی ہے اور اس کی تفسیریں پڑھائی ہے. میری اور آپ کی زندگی قرآن کریم کے مطابق عملی زندگی بنے, ہم اللہ سے لینے والے بنے.